बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन। अज़ीज़ तलबा, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं। आज हम उर्दू के हवाले से दो असबाक जो हमने पढ़े हैं, एक हमने सबक पढ़ा है हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसके मुसन्निफ़ मौलाना शिबली नुमानी हैं, और दूसरा हम हिस्सा नज़्म से हमद कर चुके हैं मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की। इन दो असबाक, इस नज़्म और इस सबक की आज हम मुख्तसर सवाल जवाब करना सीखेंगे कि मुख्तसर सवाल जवाब कैसे किए जाएं। बोर्ड के पेपर में 2 नंबर का एक सवाल होता है, और जब हमने 2 नंबर के लिए पेपर में बैठना है तो फिर हमें क्या करना चाहिए। बेहतरीन टिप्स के साथ मैं आपको बताऊंगी कि हमने कैसे इस क्वेश्चन में से पूरे पूरे नंबर लेने हैं। अब देखिए, सबसे पहले हिजरत नबी के सवाल जवाब देखते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 इसके मुख्तसर सवाल हैं। तो आइए हम देखते हैं इनके जवाबात। हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या मुराद है। चलें जी, जल्दी जल्दी से कापी पेन संभालें, अपना सवालों के जवाबात लिखना शुरू करें। देखते हैं सबसे पहले हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या मुराद है। जब कुफ़ार मक्का ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों पर मज़ालिम की इंतहा कर दी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी अल्लाह के हुक्म पर मदीना से रवाना हो गए। इसे हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा जाता है। ये एक मुकम्मल जवाब है, और जब हम लिखेंगे तो ये 1.5 लाइन हमारी 2-3 के बराबर हो जाती है। तो आपने इसका यही जवाब लिखना है, जो कि बिल्कुल दुरुस्त है। इसके बाद सवाल नंबर 2 जो हमारे सामने है, वो है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत के कौन से साल हिजरत फरमाई। सबक हम पढ़ चुके हैं, इसमें लिखा हुआ है, तो आप सबको पता है कि नबूवत का 13वां साल शुरू हुआ, तो यानी कि 13वें साल। अब बच्चे गलती क्या करते हैं कि यहाँ से देख के अगर लिखा है तो लिख देंगे 13वां साल में हिजरत की। तो मौके की मुनासबत से 13वां लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं होना, बल्कि आपको 13वें साल लिखना है। 13वें कैसे होता है वो आपने इमला की गलती नहीं करनी, क्योंकि ये इस सवाल का मेन पार्ट है 13वां लफ्ज़ जो है। तो अगर हम ये गलत लिखेंगे तो फिर हमारा जवाब भी गलत तस्वुर किया जाएगा। बाकी तो ऊपर लिखा होता है सारा, लिहाजा अब देखिए इस सवाल का जवाब यहाँ पे। अब देखिए इसका जवाब बिल्कुल एक सतर में दे दिया गया है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत के 13वें साल हिजरत फरमाई। इतना सा जवाब लिखना काफ़ी नहीं होगा। ये अगर हम लिखेंगे तो जाहिर है 1 नंबर शायद हमें मिल जाए। तो ऐसा नहीं करना, हमने कोई ऐसा काम नहीं करना, कोई ऐसा सवाल जवाब नहीं करना कि जिसमें हमें 1 नंबर मिले। 2 नंबर का सवाल है तो हमने 2 नंबर ही लेने हैं। लिहाजा सबक के हवाले से इसके साथ जो भी एक मुनासिब सी सूटेबल सी लाइन होगी वो हम लिख देंगे। वो लिखना ज़रूरी है, वरना हमारे 2 नंबर नहीं आएंगे। अब मैं आपको बताती हूँ एक और, जैसे ये देखें लिखा हुआ, ये है जी दूसरा सवाल। कौन से साल हिजरत फरमाई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत के 13वें साल अल्लाह के हुक्म से मक्का मुकरमा से मदीना मुनव्वरा हिजरत फरमाई। ठीक है, ये जब हम एक लाइन लिखेंगे ना, तो इसको लिखते लिखते हमारे पास इतना 2-3 लाइनें जो हैं वो कवर हो जाती हैं। तो इसलिए हम कौन से साल हिजरत फरमाई में लिखेंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथियों पर जब मक्का में मज़ालिम शुरू हो गए, तो फिर अल्लाह ताला के हुक्म से नबूवत के 13वें साल मक्का से मदीना हिजरत फरमाई। ये भी लिख सकती हैं। आवाज़ अल्फाज थोड़े बहुत अगर इधर उधर हो जाएं उसमें कोई हर्ज नहीं होता, आप अपने अल्फाज में बेशक लिख लें, लेकिन 2-3 लाइनें ज़रूर लिखें। अगला सवाल है जी, हज़रत अमीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से कौन सी शख्सियत मुराद है। ये भी हमने देखा यहाँ पे जब सबक पढ़ा तो लिखा हुआ है ये जनाब अमीर हज़रत अली। इस बिना पर जनाब अमीर हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बुला, हमें जैसे ही पता चल जाता है कि जनाब अमीर से मुराद हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शख्सियत है। अक्सर किताबों में सिर्फ इतना सा ही मेंशन कर दिया जाता है। तो आप इसका दूसरी लाइन क्या लिखेंगे वो देखें, अमानतों का जिक्र हो रहा है। दूसरी लाइन आप लिख दें कि हिजरत के मौका पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली के सुपुर्द अमानतें वापस करने की ज़िम्मेदारी सौंपी। ये बात आप लिख दें तो इंशाल्लाह आपके 2 नंबर पूरे आएंगे। सवाल नंबर
4 رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیا ارشاد فرمایا؟ اور اس کا جواب جہاں پہ ہے کیا ارشاد فرمایا تھا وہ آپ نے پورا کا پورا ایسے ہی لکھ دینا ہے، اور اس کو لکھتے لکھتے بھی آپ کی 2-3 لائنیں پوری ہو جاتی ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر فرمایا، انورٹڈ کاماز بھی آپ نے ایسے ڈالنے ہیں اور یہ آپ کا فرمان ہی لکھ دینا ہے۔ جلدی جلدی سے ہم کام ختم کر رہے ہیں تاکہ آپ کا بھی وقت بچے اور آپ کو بہت اچھے طریقے سے سمجھ بھی آ جائے۔ اگلا سوال ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہا کون تھیں؟ ہم نے سبق پڑھا تو یہاں پہ دیکھیں لکھا ہوا تھا کہ ابن ہشام نے لکھا ہے۔ ابن ہشام کون ہے؟ ایک مصنف ہے یہ، انہوں نے بھی سیرت کے حوالے سے لکھا ہے۔ انہوں نے کیا لکھا تھا کہ روزانہ شام کو حضرت اسماء گھر سے کھانا پکا کر غار میں پہنچا آتی تھیں، ٹھیک ہے۔ تو ہم نے بتانا ہے کہ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی تھیں اور ہجرت کے موقع پر روزانہ شام کو کھانا پکا کر غار میں پہنچا آتی تھیں۔ 2 باتیں ہو گئیں، آپ کے نمبر بھی پورے آ گئے اور اس میں کچھ مشکل بھی نہیں ہے۔ اگلا سوال ہے جی، قریش نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرفتار کرنے کا کیا انعام مقرر کیا؟ بہت آسان سی بات ہے، یہاں پہ قریش نے اشتہار دیا، تو اشتہار دیا بھی لکھا جا سکتا ہے، ورنہ آپ سوال کو ہی مد نظر رکھیں کہ قریش نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرفتار کرنے کا انعام 1 خون بہا یعنی 100 اونٹ کے برابر، یہاں سے آپ 1 خون بہا کے برابر یعنی 100 اونٹ کا انعام مقرر کیا۔ انعام دیا جائے گا لکھا ہوا ہے تو انعام مقرر کیا کرتے ہیں، کیونکہ ہماری لائن درست ایسے ہی بنے گی جیسا کہ یہاں پہ سوال میں لکھا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اگلا سوال ہم دیکھتے ہیں، سراقہ بن جوشم کیسے تائب ہوا؟ تائب کیا کا مطلب توبہ سے نکلا ہے، یہ کیسے اس نے توبہ کی تھی سراقہ بن جوشم نے؟ اب دیکھیں یہاں سے لے کے یہاں تک جو ساری بات ہے اس میں بتایا گیا ہے کہ وہ کیسے اس نے توبہ کی تھی، لیکن ہم یہ پورا پیراگراف نہیں لکھنے بیٹھیں گے۔ اکثر بچے اس کا جواب بہت طویل لکھ دیتے ہیں، اس کا بھی نہایت مختصر جواب ہو سکتا ہے۔ آپ لوگ لکھیں کہ سراقہ بن جوشم نے انعام کا سنا تو اس نے آپ کا پیچھا کیا، یہاں سے سراقہ بن جوشم نے انعام کا سنا تو اس نے آپ کا پیچھا کیا۔ اب یہاں پہ 2 دفعہ بات ہوئی ہے، گھوڑا ٹھوکر کھا کر گر پڑا اور پھر گھوڑے کے پاؤں زمین میں دھنس گئے، اس کو ہم سمیٹ دیں گے، ایک ہی لائن میں کریں گے، 2 بار اس کا گھوڑا زمین پر گر گیا، ایسے لکھ دیں۔ اور یا اس کو آپ کو لگے کہ یہ بہت ہی کم ہے تو پھر آپ لکھ سکتے ہیں کہ ایک بار اس کے گھوڑے نے ٹھوکر کھائی اور دوسری دفعہ اس کے گھوڑے کے پاؤں گھٹنوں تک زمین میں دھنس گئے، ایسے ایک لائن کو پورا لکھ دیں۔ اور 2 لائنیں ہو گئیں، یعنی کہ سراقہ بن جوشم انعام کی امید پر نکلا اور آپ کا پیچھا کیا، ایک بار اس کا گھوڑا ٹھوکر کھا کر گر پڑا اور دوسری بار اس کے گھوڑے کے پاؤں گھٹنوں تک زمین میں دھنس گئے۔ اس نے اب دیکھیں یہاں پہ فعل کا بھی ذکر ہوا ہے تو پھر اس کو ہم کیسے مینشن کریں گے وہاں پہ کہ فعل کا جواب بھی نام میں آیا، یہاں پہ یہ لکھا ہوا ہے نا کہ فعل نکالی، اس کا جواب وہی تھا جو پہلے آیا تھا، اوپر لکھا ہوا ہے کہ اس نے حملہ کرنا چاہیے یا نہیں، تو جواب نہیں میں نکلا، تو آپ نے لکھنا ہے کہ فعل کا جواب نہیں میں نکلا، تیسری لائن یہ ہو گئی۔ اور پھر آپ نے آگے لکھنا ہے کہ مقرر تجربے نے اس کی ہمت پست کر دی اور وہ تائب ہو گیا، مقرر تجربے نے اس کی ہمت پست کر دی اور وہ تائب ہو گیا، یا اس نے فرمان امن لکھوا لیا، کچھ بھی لکھتے ہیں، اس کا کوئی حرج نہیں ہے، لیکن 4 لائنوں میں ہم نے بات ختم کرنی ہے۔ یہ تو ہو گئے جی جناب ہجرت نبوی کے سوال جواب۔ اب ہم نیکسٹ اپنی جو ہے اس کے مختصر سوال جواب دیکھتے ہیں کہ ان کا کیا کیا جواب ہو سکتا ہے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تمام سٹوڈنٹس کے لیے یہ بہت مددگار ہے اور آپ ان ہدایات پر عمل کرتے ہوئے بورڈ میں پورے نمبر لے سکتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ ویڈیو کو غور سے دیکھیں، مکمل دیکھیں، کچھ بھی چھوٹنے نہ پائے آپ کا، اور آپ اس ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجئے تاکہ کسی اور کا بھی بھلا ہو۔ لائک کرنا مت بھولیے گا، کمنٹ کیجئے، بتائیے آپ کو یہ ویڈیو کیسے لگی، آسانی سے سمجھ آئی ہے، اور مزید آپ کیا سننا دیکھنا چاہتے ہیں۔ ڈسکرپشن میں 9 جماعت کے حوالے سے ہجرت نبوی کا خلاصہ اور نثر پاروں کی تشریحات کے لنک ضرور دوں گی، آپ اس کے علاوہ اسکرین پر بھی 9 جماعت کے حوالے سے مختلف ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں۔ میرے چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے۔ اللہ حافظ۔